अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 16वां रोज़ा आप सबको बहुत मुबारक हो। मैं आपके प्यार और सपोर्ट का दिल से मशकूर हूँ। और अब मुझे लोगों के ये मैसेज मौसूल हो रहे हैं कि उनको किताब मिल गई है। तो दोस्तों, इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें और मुझे अपनी ख़ास दुआओं में याद रखें। तो आइए दूसरे अशर की दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। तो दोस्तों, कल का सवाल ये था कि काफ़िला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर किस मुल्क गया। मुझे बहुत खुशी हुई कि बहुत से लोगों ने सही जवाब दिया और उसका जवाब ये था कि काफ़िला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मुल्क मिस्र लेकर चला गया था। तो दोस्तों, आइए आज की हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी की तरफ चलते हैं। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, रब की रज़ा वालिद की रज़ा में है और रब की नाराज़गी वालिद की नाराज़गी में है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरे काम को आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरह को सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। दोस्तों, दास्तान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जारी है। कल ये अर्ज़ किया था कि आप अलैहिस्सलाम को लेकर काफ़िला मिस्र पहुंचता है, आप कैद में चले जाते हैं, फिर आप अलैहिस्सलाम ख्वाब की ताबीर बताते हैं, बड़ा बादशाह मिलने की ख्वाहिश जाहिर करता है और आप अलैहिस्सलाम आज़ाद हो जाते हैं। अब आप अलैहिस्सलाम ने जो ख्वाब की ताबीर बताई थी वो ये था कि 7 साल ऐसे आएंगे कि बहुत अच्छी खेती उगेगी और फिर 7 साल इंतहाई कहत होगा। तो लोगों ने कहत से बचने की तैयारी शुरू कर दी और देखते ही देखते वो 7 साल गुजर गए जिसमें खेती बाड़ी अच्छी उगनी थी, जिसमें खेती बाड़ी अच्छी होनी थी। और अब लोगों के दिल में, लोगों की नज़रों में, बादशाह के दिल में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए एहतराम बढ़ने लगा, क्योंकि जब कहत का वक्त आया तो मिस्र के लोगों के पास गल्ले का एक बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद था और उनको कोई भी मुश्किल दरपेश नहीं हुई। अब जब बादशाह ने ये देखा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो ताबीर बताई है वो बिल्कुल दुरुस्त है, तो उसने हुक्म दिया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाया जाए। लिहाजा यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह के दरबार में लाया जा रहा था कि बादशाह अपने दरबार से खुद बाहर गया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का शान शौकत से इस्तकबाल किया। फिर बादशाह ने खुद भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से ख्वाब की ताबीर पूछी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फिर से ख्वाब की ताबीर बताई और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह को इतने पसंद आए कि बादशाह ने उनको अजीज़ मिस्र के ओहदे पर फाइज कर दिया। अब ये तो सही, खैर किस्सा मुख्तसर। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऐसे मिस्र को कोई परेशानी दरपेश नहीं, क्योंकि गल्ले का काफ़ी सारा गल्ला मौजूद है और जो इर्द गिर्द के जो इलाके हैं उनके अंदर बहुत सारी मुश्किलात का सामना है उनको। और कनान जहाँ पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और उनके भाई रहते थे वो भी कहत का शिकार हो गया। लिहाजा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम बेटों को जमा किया, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हटाकर कुछ जमा किया और फरमाया कि मैंने सुना है कि मिस्र में गल्ला फ़रोख्त हो रहा है, तो तुम जाओ और वहाँ से कुछ ले आओ। ये बात याद रहे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 11 भाई थे, 10 सौतेले और 1 सगे। लिहाजा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जो उनके 10 सौतेले भाई थे वो मिस्र की जानिब रवाना हो गए। मिस्र दरबार में पहुँचे, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा। यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह हैं, लिहाजा उनको नहीं पहचाना, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को पहचान लिया। लेकिन पूछा तुम कौन हो? तो उनके भाई ने जवाब दिया हम लोग शाम से होते हुए आ रहे हैं और हमें अनाज की ज़रूरत है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे तुम लोग जासूस लगते हो। तो उनके भाइयों ने जवाब दिया कि खुदा की कसम हम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, और अगर आपको पता चल जाए कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कौन है तो आप हमें बहुत इज़्ज़त बख्शें, क्योंकि हमारे वालिद एक नबी हैं। और इसके साथ उन्होंने ये भी फरमाया कि हमारे वालिद एक गम में मुब्तला हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूछा क्यों, वो किस गम में मुब्तला हैं? तो उनके भाइयों ने दोबारा कहा कि हमारा एक भाई था, सबसे छोटा था, हम एक दिन उसके साथ जंगल की सैर को गए और उसको एक भेड़िए ने खा लिया। दोबारा अभी भी झूठ बोल रहे हैं। खैर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम लोग कोई और भाई है?
تو ان بھائیوں نے کہا کہ ہاں ہمارا ایک اور بھائی ہے لیکن اس کو ہمارے والد نے گھر پر ہی روک کر رکھا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اگلی دفعہ جب اناج لینے آؤ تو اس کو ساتھ لے کر آنا۔ ان کے بھائیوں نے کہا کہ ویسے تو یہ بہت مشکل ہے، ہمارے والد اس کو نہیں آنے دیں گے، لیکن ہم پھر بھی اپنی بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم اس کو لے آئیں۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اگلی دفعہ اناج چاہیے تو اس کو ساتھ لے کر آنا۔ خیر تمام بھائی اناج لے کر واپس چل دیے۔ کنعان پہنچے، حضرت یعقوب علیہ السلام کو سارا ماجرا بتایا۔ خیر بڑے اسرار کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو ان کے سب سے چھوٹے بیٹے تھے، سگے بھائی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کو، ان کو بھی جانے کی اجازت دے دی۔ اور تھوڑے ہی دن بعد تمام بھائی 11 کے 11 بھائی مصر کی جانب روانہ ہوئے۔ مصر پہنچے، دربار میں پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سب کو کھانا کھلایا اور یہ حکم دیا کہ 2 بھائی ایک ہی برتن سے کھائیں گے۔ 10 سوتیلے بھائی تھے، ان کے 5 کے جوڑے بن گئے، 2 5 برتن میں کھا لیے، لیکن جو ان کا ایک سگا بھائی تھا وہ بچ گیا۔ لہذا حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے جو سگے بھائی تھے ان کو اپنے ساتھ کھانا کھلایا اور ان کو باتوں ہی باتوں میں سارا ماجرا بتا دیا کہ وہ کون ہے، حضرت یوسف علیہ السلام یہاں تک کیسے پہنچے، اور یہ بتا دے کہ حضرت یوسف علیہ السلام ان کے بھائی ہیں۔ خیر حضرت یوسف علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ وہ اپنے چھوٹے بھائی، اپنے سگے بھائی کو یہیں پر روک لیں، لہٰذا انہوں نے ایک ترکیب اپنائی اور اپنے چھوٹے بھائی کو روک لیا۔ خیر حضرت یوسف علیہ السلام کے جو باقی سوتیلے بھائی تھے اب وہ بادشاہ کے پاس حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہمارا باپ اپنے ایک بیٹے کے غم میں رو کر ویسے ہی بینائی سے محروم ہو گیا ہے، تو اگر آپ اس کو بھی روک لیں گے تو آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے والد کا کیا ہوگا۔ لہٰذا یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے کرتے کا ایک کپڑا کاٹا اور اپنے بھائیوں کو دے دیا کہ اپنے والد کو جا کر دینا اور ان سے کہنا کہ یہ اپنی آنکھوں پر لگائیں تو ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ اب ان کے بھائیوں کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، لہٰذا ان کے درمیان ایک بہت ڈیٹیل مکالمہ ہوا حضرت یوسف علیہ السلام کے سوتیلے بھائیوں کی طرف ان کے بھائیوں کے درمیان۔ اتنا وقت نہیں ہے، خیر قصہ مختصر کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بتا دیا کہ وہی ان کے بھائی ہیں جن کو انہوں نے کنویں میں پھینکا تھا۔ اب تمام بھائی شرمندہ ہو گئے اور معافی مانگنے لگے، رونے لگے، لہذا یوسف علیہ السلام نے سب کو معاف فرما دیا۔ تمام بھائی کنعان کی طرف روانہ ہو گئے۔ بیچ راستے میں ہی تھے کہ ادھر کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ مطلب اندازہ لگائیے حضرت یوسف علیہ السلام خود نہیں آ رہے، صرف ان کے کرتے کا ایک کپڑا آ رہا ہے اور اس کی خوشبو بھی میلوں دور بیٹھے حضرت یعقوب علیہ السلام کو پہنچ گئی۔ خیر تمام بھائی کنعان پہنچے، حضرت یعقوب علیہ السلام کو وہ کپڑا دیا، حضرت یعقوب علیہ السلام نے وہ کپڑا اپنی آنکھوں پر لگایا اور آپ علیہ السلام کی بینائی واپس آ گئی۔ خیر اپنے بیٹوں کو دیکھا، تمام بیٹے شرمندہ ہو گئے اور تمام پورا ماجرا عرض کر دیا جو وہاں دربار میں ہوا تھا، اور آپ علیہ السلام سے بھی معافی مانگنے لگے، لہٰذا حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو بھی معاف فرما دیا۔ اب حضرت یعقوب علیہ السلام نے تمام بیٹوں کے ساتھ مصر کی جانب روانہ ہو گئے، اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ خبر پہنچی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام ان سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں، تو آپ علیہ السلام اپنی سواری پر بیٹھ کر مصر سے باہر چلے گئے آپ اپنے والد کا استقبال کرنے کے لیے۔ اور ایک روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ کی حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آئے اور فرمایا مفہوم کہ آپ اپنی سواری سے اتر جائیے اور اپنے والد کا استقبال پیدل چل کے کیجیے۔ لہٰذا حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام آخرکار ایک بار پھر مل گئے اور باپ بیٹا مل گئے۔ کہاں جدا ہوئے تھے اور اب دیکھیں کہاں آ کے ملے۔ اب اس واقعے سے آپ نے یہ جانا کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کا امتحان لیتا ہے اور پھر ان کو ملوا بھی دیتا ہے، یہی ہوا۔ اور اس واقعے میں ہم نے ماں باپ کے رتبے کو بھی جانا۔ تو آئیے آج کے سوال کی طرف چلتے ہیں، جو یہ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کی یاد میں روتے روتے کس چیز سے محروم ہو گئے تھے؟ اس کا جواب آپ مجھے کمنٹ باکس دے سکتے ہیں یا آپ مجھے میرے انسٹاگرام پہ بھی ڈی ایم کر سکتے ہیں۔ انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ اور آپ یہ کتاب دیکھ رہے ہیں، یہ میرے نانا نے مرتب کی ہے جو افسوس کے ساتھ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں، لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان کو اپنی خاص دعا میں یاد رکھیں۔ تو اس کتاب میں کافی ساری مخصوص دعائیں اور نماز کا طریقہ بھی ہے، تو اگر آپ کو چاہیے تو آپ مجھے میرے انسٹاگرام پہ ڈی ایم کر سکتے ہیں اور میں آپ کے ہدیۃً تحفۃً بھجوا دوں گا۔ انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں گیون ہے۔
تو پھر بچتے سے تو زندگی، ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر.